اس
مجالس میں اطاعت کے حوالے سے کچھ معروضات اور خدمت والیوں میں پیش کرنے کی کوشش کی گئی، اطاعت کی وضاحت کی گئی، پھر کل کی مجلس میں یہ عرض کیا گیا جس کی اطاعت کرنی ہے اس پر ایمان ضروری ہے، رجوعی ناپسند اطاعت کا حکم ہے، اللہ کی اطاعت کرنی ہے تو اللہ پہ ایمان ضروری ہے، مصطفیٰ کی جب اطاعت کرنی ہے تو مصطفیٰ پہ اطاعت کے دوران ایمان ضروری ہے، اسی طرح اولی الامر کی جب ہم اطاعت کر رہے ہیں تو ضروری ہے کہ ہم اولی الامر پر بھی ایمان رکھیں، بغیر ایمان کے اطاعت کا قبل قبول نہیں ہے۔ آج کی مجلس میں جو بات میں یا خدمت میں عرض کرنی ہے وہ یہ ہے کہ جہاں ایمان ہے وہاں پر اللہ نے کہا کہ اے میرے بندے، جب تو یہ منزل طے کر کے آ چکا ہے، اب تو نے کرنی ہے میری اطاعت، تو نے بننا ہے مطیع، لہذا پریشان نہ ہو، میں نے تیرے لیے ایسی ہستیاں خلق کی ہیں جو تیرے لیے نمونۂ عمل ہیں، ان کی زندگی کو دیکھتا جا، عمل کرتا جا۔ اب یہاں پہ جماعت کا سبق کہتے ہیں مولانا کہاں علی کی نماز، کہاں ہماری نماز، تو یہ تصور کہ ہم علی جیسے، ایسا تصور کبھی علی کا شیعہ نہیں دے سکتا۔ علی کا مقابلہ میں نے عرض کیا تھا، جب ہم انبیاء نہیں کر سکتے تو ہماری کیا اوقات ہے؟ گزشتہ مجالس میں خصوصاً یہاں یہ عرض کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ان ہستیوں کو عظمت بخشی ہے، فضیلت بخشی ہے۔ اہل بیت میں دنیا میں دو خصوصیات ایسی ہیں جو علی اور اولاد علی میں نہیں ہیں، اور یہی مذہب اہل بیت کا عقیدہ ہے، نہ کسی بحث کی ضرورت ہے، نہ الجھنے کی ضرورت ہے، نہ پریشان ہونے کی ضرورت ہے۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے علی اور اولاد علی نہ اللہ ہے نہ مصطفیٰ ہے، باقی کوئی ایسی خصوصیت نہیں جو خصوصیت ہو، عظمت ہو، فضیلت ہو، لیکن ان میں نہ ہو، تمام فضیلتیں اللہ نے ان میں رکھ دی۔ امام جعفر صادق علیہ السلام زیادہ ہے، مردوں کی تعداد کم ہے،
कम है। साथ के आने मोहम्मद इरशाद फरमाते हैं जिनकी तादाद कम है उनके लिए नमूना अमल हम दे रहे हैं। हमारी जिंदगी उनके सामने है, हमें देख करके वो अमल करेंगे। दुनिया में जिनकी तादाद कम है उनके लिए नमूना अमल हम दे रहे हैं और जिनकी तादाद ज्यादा साहब यहाँ से गए इमाम मैंने की खिदमत में
कहा मैं इंकलाब लाना चाहता हूं पाकिस्तान में। इमाम बिलाल ने कहा पहले अपने इस 18-20 फुट के कद पे इंकलाब दे, पहले अपने अंदर तो तब्दील ले आओ, अपने अंदर तो इंकलाब ले आओ, खुद को तो बदलो पहले। किस तब्दीली की बात होती है? नाराजगी की विलायत तक, लेकिन अली का आजान भी नाम आ रहा है और हमारा जवान सो रहा है। मैंने पहले भी अर्ज किया था, मातम को आप जनाब ज़ैनब का करें, रोए तो बीवी के पर्दे को, लेकिन हमारा अपना पर्दा नहीं है। वो कैसे मातम है, किस लिए रो रहे हैं, क्यों रो रहे हैं? ये रुलाने के लिए आए थे। इमाम हुसैन ने शहादत इसलिए दी थी कि चार बजे मेरा जिक्र करके मुझे रोएंगे, ये गलत फायदा। कुछ लोगों ने मुझसे सवाल किए, मैं इसलिए ये परेशान ताकि उन तक ये जवाब पहुंच जाए। मैं किसी के मैं यहाँ मेहमान हूँ, दो तीन दिन बाद चला जाऊँगा, लेकिन मेरा वजीफा है जहाँ मैं अहले बैत के फजाइल बयान करूँ। वो मुझसे कह रहे थे बोला ना लोग मौलवियों से भागते क्यों हैं, मेरे उस्ताद ने जो बात काम करते हैं। मैंने उनसे कई मतलब लोग कहते हैं मौलवी और जाकिर में फर्क यही है, जाकिर कहते हैं अली को मानो, मौलवी कहता है अली को भी मानो, अली की भी मानो। नारे हैदरी हैदरी। मेरा अच्छा साथी, मैं मिसाल देता हूँ, मेरा इनसे प्यार है। मैं बाहर ये मुझे खत लिख दे, मैं खत के जवाब में इनका अजीज मुझे किसी में मिसाल दे, मैं इनको कुछ पैसे भेज देता, ये परेशान है इस मुश्किल में, मैंने इनको पैसे भेज दिए। तो सुबह जाता वो प्यारा सा इलाफ हम उसे बनाते हैं सी के, और हर रोज हम उसे साफ भी करते हैं अलमारी में। अल्लाह ने कहा मैंने इसमें हर चीज का जिक्र किया है, तमाम मसाइल का हल मैंने पेश किया है। हम कुरान को चुनते हैं उस खत की माने जिसकी मैंने आपको मिसाल दी, पढ़ने का वक्त नहीं है। कुरान जिंदा के लिए हिदायत बन के आया था, हम उतर पढ़ ले ऐसे है या नहीं है? मैं नफी नहीं कर रहा, हमारी जिंदगी में कुरान किस जगह पे है? वाह वाह वाह, कुरान पढ़ने का हमारे पास टाइम ही नहीं है। मुर्दे बख्शवा रहे हैं और साहब ले जाते हैं माशाल्लाह। दूसरों पे इतराज करें, पढ़ते तो है ना वो, आया हम कुरान का पढ़ना फजीलत रखता है या नहीं करता? बेशक तो हमें अगर वो भी ना हो, कुरान अली से है, अली कुरान से है। अब आप परेशान हो गए, मैं फजाइल का जुमला दे दूं। मेरे उस्ताद मोहतरम कहा करते थे कि अल्लाह का ये जो कुरान है जिसके बारे में मुस्तफा ने कहा है कि ये अली के साथ है और अली के इसके साथ है, यानी कुरान अली के साथ है और अली कुरान के साथ है, बहुत गौर की समझने की ये कैसे मुमकिन है। अली एक इंसान है, अली जिस्म रखता है, कुरान एक किताब है, कैसे हो सकता है अली कुरान के साथ हो, कुरान अली के साथ हो? माशाल्लाह, बिस्मिल्लाह, वाह वाह। जो कुरान के साथ होता है ये अमल करते हैं।
قرآن کا سیدھا ہے اسلام کا. ایک دو عزیز نے سوال کیے تھے, میں اس کی جسارت کر بیٹھا ہوں سوال ہو رہے ہیں. غلط نظریہ قرآن کے بارے میں پیدا نہیں کرنا. قرآن جو ہے یہ وہی قرآن ہے جو مصطفیٰ پہ نازل ہوا تھا. بسم اللہ بسم اللہ. واہ واہ. خود قرآن کہہ رہا ہے, اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. جس کی حفاظت تو خدا کرنے والا ہو اس میں کوئی اور نظریہ, وہ ایک علمی بحث ہے. لیکن اسے قطعی یہ مراد نہیں ہے کہ یہ قرآن وہ نہیں ہے جو مصطفیٰ پہ نازل ہوا, یہ وہی قرآن ہے جو مصطفیٰ پہ نازل ہوا ہے. قلب مصطفیٰ پہ یہ نازل ہوا, وہ نزول نزول تفقی ہو یا تفقی ہو, یہ ہے وہی. میں عرض کر رہا تھا کہ جو دنیا میں زیادہ ہے ان کے لیے نمونہ عمل ہے مصطفیٰ کی بیٹی. شہزادی نمونہ عمل ہے. زندگی دیکھیے, ایک جنگ میں جب امیر المومنین واپس آئے تو پوچھا بی بی نے, یا بی میں نے سنا ہے کہ میں اپنی ماں اور بہن اور بیٹیوں کے لیے جملہ کہہ رہا ہوں, شہزادی کی عصمت کا بھی ہے اور شہزادی کی زندگی کی سیرت کا ایک جملہ ہے, کہ یا علی میں نے سنا ہے کہ جو جنگ ہوئی ہے اس میں بہت مال غنیمت ملا ہے. آپ کو نہیں ملا؟ مال غنیمت کا میں نے سنا ہے کہ بہت ملا ہے مسلمانوں کو, اتنا مال غنیمت تھا کہ اونٹ لاد کے لے گئے ہیں مسلمان. یعنی آپ کو نہیں ملا. اس سے پہلے یہ عرض کر دوں, مزدور کے گھر کی کیفیت کیا ہے؟ فاقوں پہ فاقے ہیں. کیا بات اتنا مال غنیمت تھا آپ کو نہیں ملا. علی فرماتے ہیں مزدور ملا مجھے نہیں تھا, میں آ رہا تھا, سلمان بھی میرے ساتھ تھا, مجھے رونے کی آواز محسوس ہوئی, میں نے کہا سلمان جا کے پتا کرو کون ہے. جب سلمان نے جا کے پتا کیا تو پتا چلا کچھ یتیم بچے ہیں, بیوہ عورتیں ہیں جن کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. میں نے بھی مال ان کو دے دیا, سلمان نے بھی مال ان کو دے دیا. اب مجھے آپ ان کا یہ جملہ کہنے دو, پروفیسر صاحب ہوتی نا دنیا کی عام عورت, ہوتی نا ہماری بیوی, کہتی دینا تھا آدھا دے دیتے, کچھ تو گھر لے کر آتے, سارا مال ان کو دے کے آ گئے, بچے بھوکے ہیں, حسنین بھوکے ہیں, سارا مال دے کر آ گئے. اس ممبر کے چکر تو سی مسن, جب علی نے دیکھا نا سارا مال میں جلدی کو اور مسکینوں میں تقسیم کر کے آ گیا ہوں. اللہ کے اس مقلیز نے مصلی عبادت بھی چھایا, دو رکعت نماز پڑھ کے بطول نے دس سے دعا اٹھا کے کہا, پروردگار بطول تیرا شکر ادا کرتی ہے, تم نے بطول کو علی جیسا شوق دیا. نعرہ حیدری شادی کا وقت قریب آیا ہے نا, مسائل بھی بتانے چاہیے. علماء تشریف فرما ہے, یاد رکھیے ہمارے معاشرہ غلط کر سکتا ہے. اول تو ہم لڑکی سے پوچھتے نہیں ہیں, ہم اپنی بچی کا رشتہ طے کرتے ہیں, ہم اس سے پوچھتے نہیں. مولانا تشریف فرما ہے, صاحب علم بیٹھے ہوئے ہیں, بچی سے پوچھنا ضروری ہے. بسم اللہ بسم اللہ. اور اگر پوچھتے ہیں تو اسے پوچھنا نہیں کہا جاتا جس انداز میں ہم پوچھ رہے ہیں. 500 بندہ گھر بلا کے کھانے پکا کے, اب شریف گھر کی بچی ہے وہ کیا کرے گی؟ توجہ کیجیے بھائی, بہت ضروری ہے ان چیزوں کو سمجھنا. بچی سے پوچھنا, مصطفیٰ نے بیٹے سے پوچھا ہے. تصور تو کر سکتے ہو نا کہ زہرہ جیسی موتی
اور ہمارا پوچھنے کا کیا طریقہ ہے؟ شادی طے ہو جاتی ہے، رشتہ ہو جاتا ہے، لوگ گھر میں آ جاتے ہیں، بارات آ جاتی ہے، مولانا صاحب اس وقت یا خود تشریف لے جاتے ہیں یا شاہ صاحب کو بھیجتے ہیں، پوچھ کے آؤ وہ شریف کی بچی بیچاری کیا کہے، کیا ہوا، اسے پوچھنا نہیں کہتے، بچی سے پوچھنا ہے تو اس کی ہم کا سریا سہیلیوں کے ذریعے سے پوچھو، اور رشتہ طے کرنے سے پہلے اپنی نسلوں کو بچاؤ۔ یہ مسائل جو ہے یہ کیوں ہے؟ ہم نے غیرت کے نام پہ دین کو پیچھے چھوڑ دیا، ہم یہ غیرت ہے، اللہ نے جب بچی کو اختیار دیا ہے تو وہ میں کون ہوتے ہیں؟ کیا بات، میں واقعہ سنا دیتا ہوں، صرف بات مذاق کے لیے سمبھول کر رہی ہے۔ ہمارے دادا علامہ یاسر صاحب، انہیں کسی نکاح کے لیے بلایا گیا، اللہ نے ان کو توفیق دی تھی، وہ ڈرتے کسی سے نہیں تھے، بلانے والے بہت بڑے شاہ صاحب تھے، مالدار سادات تھے، ہمارے بلا کے جب اجازت دینے گئے نا تو نوکرانی نے کہا مولوی تھک رہا ہے، اس کو بتا دو آپ راضی نہیں ہیں۔ انہوں نے بچی سے پوچھا آپ راضی ہیں؟ اس نے کہا نہیں۔ واپس آئے انہوں نے کہا میں نکاح نہیں کرتا، شاہ صاحب تھے، غیرت کا مسئلہ تھا، دین تو جائے جدھر اس کی مرضی، وہ آئے انہوں نے بچی کو ہمارا شاید بھی کام خام جائے جملہ دوبارہ کیا پوچھا کہ بیٹا آپ کو مارا ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ جملہ کہا انہوں نے پوری محفل میں، بچی کے باپ کو دولے سے کہا اگر چاہتے ہو تمہاری نسل حلال زادی ہو تجھے نکاح نہیں ہو سکتا، میں محمد یاسر کا جبرائیل بھی یہ نکاح نہیں کر سکتا۔ واہ کیا بات ہے، کیا بات، غور کیا کرو ان چیزوں میں، بہت بہت خوب، بہت ماشاء اللہ، یہ غلط طرف جا رہے ہیں، دین کو بدل رہا ہے۔ پہلے پر میں پوچھا پوچھا تو بیوی نے ہاں کی، اب جب بیوی کے حق مہر کا وقت آیا وہاں، یہاں پہ بھی بعض لوگ اشتباہ کر رہے تھے، یہاں بیوی کی عظمت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ امام صادق کا قول ہے کہ جب بیوی کے حق مہر کا وقت آیا تو امیر المومنین کے پاس ظاہری جو کچھ تھا وہ آپ جانتے ہیں، ایک ضلع اور مولا کا بیچی اور اہتمام کیا۔ اب بیوی آئی ہے بابا کے پاس، کہا بابا، کیا بابا ہے، آپ نے سے پوچھا، مجھے یہ اعتراض نہیں ہے، یہ عرب کی خواتین کہہ رہی ہیں، آپ عورتوں کا حق محرم بھی یہی ہو اور بزرگ کا بھی یہی ہو۔ عام عورتوں کا اور بطون کا حق محرم کے سارے کار محمد ارشاد فرماتے ہیں، حکم خدا کے بغیر نہ بولنے والا مصطفیٰ خاموش ہوا، جیسے ہی مصطفیٰ خاموش ہوا جبرائیل نازل ہوئے، آ کر کے کہا اے اللہ کے رسول میری کمی سے کہہ دے، اللہ نے جتنی بھی اس کائنات میں دریا بنائے ہیں ان تمام دریاؤں کو اور زمین کو بطون کے حق محرم میں لکھ دیا، اب میرے سکھایا ہے جہاں حضرت عباس کی عظمت میں یہ جملہ کہہ دیتے ہیں کہ کچھ یہ مسائل تھے، ایسے ہمیں سارے مسئلہ نہیں ختم ہو، جب آخری وقت آیا ہے بی بی کا، بی بی نے وصیت کی ہے یعنی میرے پاس شادی کرنا، یہ پیغام ہے، تبلیغ ہے، اور یہ
کہ بس آپ کی کرتا ہوں کہ یہ میرے پاس دس یا بارہ سال کے بعد امیر المومنین نے جب شادی کا ارادہ کیا شاہ صاحب میں نس کیا تھا اپنے بھائی عقیل کو بلایا ماہر انصاف تھے جناب عقیل کہا کسی ایسے خاندان میں میرا رشتہ تلاش کرو جو بہادر ہو کیوں کہا یہ ہے علی سے بڑا تو ماہر انصاف ہو سکتا ہے میں اس آپ کتاب میں دیکھ رہا تھا علی نے اس لیے کہا تھا اپنے بھائی سے کہ میرے لیے رشتہ تلاش کرو کہ اگر عقیل نے میرے لیے رشتہ تلاش کیا تو یقیناً عقیل بھی اپنے لیے وہ رشتہ تلاش کریں گے اور یہی وجہ ہے کہ جس خاندان میں امیر المومنین کی شادی ہوئی وہیں پہ جناب عقیل نے شادی کی اللہ تعالیٰ نے اس خاندان سے امام حسین کو دو ناصر اور مددگار دیے مدد کے لیے اپنا حصہ ڈال دیا ہے ایک عالم دین نے خواب میں دیکھا کہ عباس کی قبر کو تعمیر کیا جائے تو ملے گا ذریعے ایک ملک سمجھا گیا میں اسی کے لیے کہا عباس کی قبر پر بہت لمبی داستان ہے جب مشاہدہ کیا گیا کہ بے ہوش ہو گئے جب انہوں نے خواب میں دیکھا تو کسی قبر بنانے والے کو بلایا اور وہ آیا تو اس نے کھولا وہ بھی بے ہوش ہو گیا پوچھا عالم دین سے کہا میں نے تم سے سنا تھا عباس کا قد اتنا بڑا تھا کہ جب غازی گھوڑے پہ سوار ہوتے تھے عباس کے پاؤں زمین پہ لگتے تھے کہا میں عالم اتنا بڑا قد تھا عباس کا یہ اتنی چھوٹی قبر کیوں ہے حسین کے بھائی کی کیا ظلم ہوا ہے عباس کا اجازت مانگنے آیا ہے عباس کہا بھیا مجھے اجازت دے تو میں جا کے بچوں کے لیے پانی لے کے آؤں حسین کیسے اجازت دے اسے کہ جس کی وجہ سے زینب نے مدینہ چھوڑا تھا عباس کے مسائل سن کے اگر رونا نہیں آتا تو اللہ سے معافی مانگنی چاہیے تصور تو کرو جب مولا نے خیمے لگائے تھے نا اور چار محرم کو یہ آیا ہے تو اس نے کہا یہاں سے خیمے اکھاڑ دیے جائیں عباس نے تلوار کے سامنے لکیر کھینچی کہا ہے کسی میں یہ جرت کہ جو یہ اس لکیر کی اس طرف آئے میں نے پہلے سنا تھا مجھے سمجھ نہیں آئی تھی میں نے پھر کتاب میں پڑھا اس لیے نہیں اشتباہ نہ ہو جائے عباس کی زندگی میں کیا کیوں کیسے نہیں ہے کبھی بھی عباس نے عجیب جملہ پڑھ رہا تھا اسے کرے کہ جب بھی عباس اور اکبر چلتے تھے نا جناب عباس کے بارے میں ہے کہ سر کو جھکایا ہوا ہوتا تھا کسی نے پوچھا اکبر بھتیجا ہے آپ چچا ہے سر کو کیوں جھکایا ہوا ہے کہا میں اکبر کا جب چہرہ دیکھتا ہوں مجھے مصطفیٰ کی یاد آ جاتی ہے یہ شبیر مصطفیٰ ہے میں اس لیے اس کا احترام کرتا ہوں
جب عباس نے تلوار کے ساتھ زمین پھینک دی مولا حسین کے ہیں جناب زینب کے پاس، کہا میں بھائی کا زیادہ امتحان نہیں لیتا، میں نے کہا تو آ جائے گا لیکن آج میں نے بلا تھا، زینب عباس کو آپ بلائے، جناب فیضہ آئے گا آپ کو شہزادی بلا رہی ہے، کہا بی بی سے کہے